اس روڈ کو بنانے میں حکومت نے تقریباً 16 ارب روپے کا اسٹیمیٹ لگایا ہے اور وہ ہر سال بڑھتا جا رہا ہے. ہر حکومت کے آنے میں اس پہ اسٹیمیٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتے جا رہے ہیں, اور ہمیں ایسے لگ رہا ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ کہیں گے یہ اسٹیمیٹ اتنا زیادہ ہو گیا کہ ہم یہ نہیں بنا سکتے. لہٰذا ہم سب نے مل کر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس روڈ کو بنائیں گے.